बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आरिफ हमीद भट्टी अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, आजकल 13 रुकनी बेंच का फैसला जो सुप्रीम कोर्ट था तहरीक इंसाफ को उनकी जीती हुई सीटें दी जाए, उसकी महसूस नशिस्तों का 12 रुकनी बेंच फैसला की समाअत हो रही है। सीनियर एडवोकेट हामिद खां और सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच जस्टिस मंदोहिल के दिवस वो मुकालमे हुए जो तारीख में सुनने नहीं आए। नाज़रीन, इससे पहले हमेशा जुल्फ़कार अली भट्टो को फांसी दी गई, नजरिया जरूरत के तहत कई फैसले किए गए जस्टिस मुनीर, लेकिन आजकल का जो दौर है शायद तारीख में ये किसी ने तस्वुर भी नहीं किया होगा। जब जनरल परवेज मुशर्रफ ने साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को खत्म किया तो यही वकला हामिद खां, एतजाज एहसन, मुनीर मलिक, अली अहमद कुर्द और दीगर सैकड़ों हजारों लाखों वकील जो आम डेली करते थे, और उस वक्त मैं PUA का सदर था, 3 माह हमने इस आज़ादी सहाफत और आज़ादी अदलिया की आज़ादी के लिए जदोजहद किया, लेकिन अब लगता है वो सब राय गाग गया। 26वीं आईनी तरमीम में इंसाफ की उम्मीद खत्म हो गई। हामिद खां और आईनी अदालत के दरमियान जो मुकालमे हुए वो नाकाबिले यकीन है। आप कुछ मुकालमे सुने जो जस्टिस हामिद अली खां, जस्टिस मंदोहिल, जस्टिस मंसूर और दीगर हुए। Please read rule. No, Rule 37 प्लीज, बात ज्यादा नहीं कर, rule 37 cannot change the jurisprudence. पढ़ ले, लॉ पढ़ ले। When Please read the law, don't discuss irrelevant. इस तरह नहीं चलेगा। Please rules पढ़ने। बात सुनिए, Please rules पढ़ने। उससे कुछ जाने दीजिए जी प्लीज, हम रूल के मुताबिक चलेंगे, हम कानून के आइन के मुताबिक चलेंगे। irrelevant बात नहीं सुनेंगे। हमने ऑलरेडी बहुत कुछ सुना, that's all. पहली बात जो मैंने कहनी है, एक प्रेसिडेंट मौजूद है। अब छोड़ दें, आप रूल्स पढ़ लें। क्यों प्रेसिडेंट छोड़ दें? हम प्रेसिडेंट चेंज भी हो सकता है, प्रेसिडेंट चेंज भी हो सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के बारे में चेंज होगा, आपको आप रूल्स पढ़ लें। जजमेंट देनी पड़ेगी प्रेसिडेंट चेंज करने। If you want to assist us, please assist. Otherwise, please take a seat. Have a seat, please. आप इतनी सख्ती कैसे कर रहे हैं? इसी तरह से आपने this is the Supreme Court. This is not don't mockery ना ये बनाएं। बात मैं कह रहा हूँ, आप अपने आप को सुप्रीम कोर्ट से अलग करके कॉन्स्टिट्यूशन बेंच कह रहे हैं। प्लीज आप चले। यू आर पार्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट। प्लीज और सुप्रीम कोर्ट का प्रेसिडेंट मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। आप रूल्स पढ़ें, हमें आप असिस्ट करें। हम आपको एक अच्छा वकील समझते हैं, लेकिन जो आप कर रहे हैं वो एक अच्छे वकील की तरह नहीं कर रहे। प्लीज सॉरी टू से। देखिए, ये आपकी जजमेंट, ये आपकी ऑब्जर्वेशन है। Yes, my observation. I don't think so. You have right to say this about me. You may not agree with me. You have no right to say this about me. You may not agree I with me. take strong exception to this. reflection of your behavior. You may It is take a reflection of your Make this behavior. comment. Yes, What you behavior. have done yesterday. अब आप अगर हमें असिस्ट करना चाहते हैं, you have 10 minutes. Otherwise, we will not permit you. नहीं, जवाबबंदी कर रहे हैं। क्या कहना चाह रहे नहीं, हैं? ये देखिए, नहीं, दिस इज नॉट द वे। आप नहीं करना आपको चाहते। गुस्सा है, मैं इसीलिए कह रहा हूँ, प्लीज इस वक्त ना सुनिएगा, आप गुस्से में है। गुस्से नहीं, ये में बात जज को नहीं, नहीं sorry, केस ये कर बात सकते। नहीं है। Mind your language. Please mind your language. लैंग्वेज में मैंने कोई Please, बात गलत। please. एंगर इज पार्ट ऑफ द वोकैबुलरी। Take, I know in what state of affair I am. Don't worry. लेकिन मैं इंस्टीट्यूशन की खातिर अपनी माँ की फातिया छोड़ के आया हूँ। आप मजाक में तुले हुए हैं। कब चलाएं जी। यहां तक ये नौबत आ गई, चले पुलिस तो हमेशा झूठे मुकदमे दर्ज करती आई है, ब्यूरोक्रेसी इंतजाम अपनी पोस्टिंग के लिए जुल्म ज्यादती करती आई है, लोगों के घरों में बगैर वारंट के छापे गिरफ्तार करके कई नामालूम जगह मुकाम पर रखना, तशद्दुद करना, झूठे मुकदमत करना, इमरान खान कुर्बानी को जेल में डालना, नवाज शरीफ को गिरफ्तार करना, जुल्फ़कार अली भट्टो को फांसी देना। लेकिन 3 साल के ये स्याह दौर जहां इमरान रियाज को 4 माह तक पता ही नहीं चला कि कौन ले गया, दर्जनों सहाफियों को निकाल दिया, उनका क्या जुर्म था। इमरान खान पर 300 मुकदमा दर्ज कर दिए, कोई नहीं था। पुलिस और इंतजामिया हमेशा इस्तेमाल होती रही, सियासी हुकूमतें बनती होती, लेकिन अब जो आजकल 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतों में हो रहा है, इसका कभी तस्वुर भी नहीं किया था। लगता है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ना इस्लामी रहा ना जमहूरी रहा। बद कमरों के फैसले, ब्यूरोक्रेसी हो, हुकूमत हो और अवाम हो या साफत, उन पर मुसल्लत किए जाते हैं गन पॉइंट पर। नौबत ये आ गई कि गुज़श्ता रोज़ दौरान उस वक़्त कानून और सिस्टम मुकालमा वकील हामिद खां और जज साहिबान के दरमियान हुआ जो आईनी थे। उन्होंने कहा इस वक्त कानून और सिस्टम यही आप मानते हैं तो ठीक है, वरना कहें
میں وکالت چھوڑ رہا ہوں. حامد خان جو جسٹس مندوہل سے سینئر ہیں، انہوں نے اس عدلیہ کی آزادی کے لیے خون بہایا. اعتزاز احسن، علی احمد کرد، منیر ملک اور لاتعداد وکلا جو عام ہمارے وکلا بھائی ہیں، انہیں کہے ورنہ وکالت چھوڑ رہا ہوں جسٹس مندوہل. جو اس وقت جوڈیشری کا حال ہے، حامد خان نے جواب دیا، جو اس وقت جوڈیشری کا حال ہے دل تو یہی کرتا ہے وکالت چھوڑ دیں، مگر جب تک ہیں کچھ نہ کچھ تو کریں گے اپنا حق ادا. یہی صحافیوں کا حال ہے. میں نے کہا عمران ریاض کو کیا، ارشد شریف کو مار دیا گیا. عارف حمید بھٹی، حبیب اکرم، کاشف عباسی کو 2 ہفتے کے لیے کیا، آج تک نہیں ہو سکتے ہیں لکھ کر معافی مانگے. یہ کون ہے جو اس ملک میں آئین کو سبوتاژ کر رہا ہے، جو انسانی حقوق کو پامال کر رہا ہے؟ کیا اس ملک میں عدلیہ سے انصاف کرنے کی اگر توقع لے لیں گے اور جس کو عوام ریجیکٹ کر دے ان کو سیٹیں دیں گے تو کیا ملک میں انارکی نہیں پھیلے گی؟ کیا ملک میں انتشار نہیں پھیلے گا؟ کیا ملک میں بند کمروں والے کب تک لوگوں کو غلام بنانے کے لیے ظلم کی ہر روز ایک نئی داستان لکھتے رہیں گے؟ حامد خان اور کل سلمان صفدر وکیل اور آئینی عدالت کے ججوں کے درمیان جو مکالمے ہوئے، سلمان سکندر جو پیپلز پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل ہے، راجہ سلمان، ان کے درمیان مکالمے میں وہ تاریخ میں سنہرے حرفوں سے لکھے جائیں گے. ناظرین، اس موقع پر جو گفتگو ہوئی وہ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. لگتا ہے یہ سسٹم یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ چاہے کوئی مقدمہ ہے یا نہیں ہے، عمران خان نے جرم کیا ہے نہیں کیا، پی ٹی آئی نے جرم کیا ہے نہیں کیا، انہیں نہ قانون سے انصاف ملے گا نہ عدالتوں سے انصاف ملے گا. اسی پر اعتزاز احسن نے کہا جو وکلاء کو عدلیہ کی بے توقیری کی گئی ہے ماضی میں نہیں ملتی. ناظرین، آج اس موقع پر جسٹس مندوہل اور حامد خان میں پھر آج تسلیم کرتا ہوں کہ ہم نے اپنے یہ بات کر رہے ہیں جسٹس مندوہل صاحب، وہ کہتے ہیں آج تسلیم کرتا ہوں کہ ہم نے اپنے اختیارات کو بہت پھیلا لیا ہے، جس کی وجہ سے آج یہ سب ہو رہا ہے، قوم کو گمراہ کیا جا رہا ہے. حقائق سامنے رکھیں جسٹس مندوہل، اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ اکثریتی جج بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کو بتائیں. انہوں نے کہا کہ جب 13 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا تھا تو 12 رکنی بینچ تو سن ہی نہیں سکتا، اور نظر ثانی کی کیس وہی بینچ سنتا ہے جسے سنتا ہے. آج ایک جج نے بینچ سے علیحدگی اختیار کر لی، لیکن اس کے باوجود بھی آئینی بینچ کے سربراہ نے کہا ہم نے سننا ہے. ایسا لگتا ہے حسنات ملک ہیں جو سپریم کورٹ کو کور کرتے ہیں، متی اللہ جان ہیں اور دیگر سینئر وکلا ہیں، وہ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے حکومت کو جلدی ہے کہ جو ان کو فیصلہ چاہیے وہ انہوں نے ہر حال میں فیصلہ لینا ہے. عدالتوں کے جو بدتقیری ہو رہی ہے اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. مندوہل اور حامد خان کے درمیان جو سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں، مختلف میں نے آپ کو ان کے مکالمے سنائے. اندازہ کریں، پہلے پولیس گھروں میں جاتی تھی، چادر چار دیواری توڑتی تھی بغیر وارنٹ کے، گرفتار کر لیتی تھی، باپ کو پکڑنا تھا تو بیٹی کو پکڑ لیتی تھی، بہن کو بھائی کو پکڑ لیتی تھی، گرفتاری نہیں ڈالتی تھی، نامعقول معلوم میں رکھتے، اور کچھ لوگ اور بھی جبری گمشدہ ہوتے تھے، کسی کی لاشیں ملتی تھی اور کسی کے گھر والے معافی مانگ کر بچہ واپس لیتے تھے. لیکن بچے کہاں گئے؟ آج تک کوئی جواب نہیں ملا. کون اغوا کرتا ہے؟ کون سی پولیس ٹارچر سیل میں رکھتی ہے؟ لیکن آج سے کچھ عرصہ پہلے بے نظیر کو سزا دلانے کے لیے موجودہ وزیر اعظم محترم شہباز شریف صاحب نے اس وقت کے جج جسٹس قیوم کو کہا تھا کہ پاجی کہندے نے کہ بے نظیر نو لازمی سزا دینی ہے. انہوں نے کہا جناب اچھا میں کچھ کرنا، انہوں نے کہا نہیں لازمی سزا دینی ہے. اب لگتا ہے اس سے زیادہ دور آ گیا ہے. یہ حکامات کون دیتا ہے؟ آئین کو کیوں نوندا جا رہا ہے؟ کیا طریق انصاف کو مائنس کر کے حکومت کے پاس یا حکومت کو لانے والوں کے لیے کوئی ایسا اعلیٰ کار ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک بڑھا سکے؟ آنسر نو. مہنگائی کم کر سکے؟ آنسر نو. کرپشن کم کر سکے؟ آنسر نو. انہی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ایک دوسروں پر اربوں کا کرپشن لگایا. شہباز شریف نے خود کہا کہ میں آصف علی زرداری کے گلے میں پٹا ڈال کے گھسیٹوں گا اور سوئس بینک کا لوٹا ہوا مال لاؤں گا. یہی وہی صدر ہیں نواز شریف جو آصف علی زرداری جو مسلم لیگ نون کے فارم 47 والے ووٹوں سے ہوئے، جنہوں نے کہا
نواز شریف دھرتی کا نسور ہے، اس کا ساتھ دیا تو اللہ بھی معاف نہیں کرے گا۔ کیا بعض جو آئینی ماہرین کہتے ہیں کہ عدلیہ کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، یہ سچ ہے تو خدا کے لیے یہ پاکستان قائد اعظم نے اس لیے نہیں بنایا تھا۔ 13 جج صاحبان نے جسٹس منصور علی شاہ، اطہر منیلا، منیب اختر، جن کی کریڈیبلٹی کی ان کے مخالفین بھی قسم کرتے ہیں، ان کا فیصلہ دیا جائے، بجائے اس پہ حکومت کو توہین عدالت کرنے کے انہوں نے طریقے انصاف کو نہیں دیا۔ الیکشن کمیشن کو توہین عدالت کے آج اور کل جج کی کارروائیاں دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے پٹواری ہو، پولیس ہو، وابڈا ہو، پاکستان کا کوئی بھی محکمہ ہو، چند طاقتوروں کے اشاروں پر چلتا ہے۔ عدلیہ کے آج کے ریمارکس نہایت مایوس کن ہیں، تکلیف دہ ہیں۔ کہا فائد عیسیٰ اس وقت سب سے اچھی ہستی ہیں، وہ میرا استاد اور رہنما ہے، آپ نے اس کی غیر حاضری میں اسے گلے سے پکڑا، آپ کو کس نے حق دیا؟ آپ نے کل سپریم کورٹ کو ڈی چونک بنا دیا۔ جسٹس ہاشم کاکڑ نے حامد خان کے جواب پر آواز بند کر دی۔ جب حامد خان نے جسٹس فائد عیسیٰ کے بارے میں کہا جنہوں نے اس ملک کا میں بڑی طریقے انصاف کا نشان توڑا، تو وہ جذباتی ہو گئے۔ یہ تو سنیں متی اللہ جان فائد عیسیٰ صاحب کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، حسنات ملک صاحب کیا کہہ رہے ہیں، خود اعتزاز احسن، بابر امان، سعد رسول اور سینکڑوں وکیل صحافی کیا کہہ رہے ہیں۔ کتنی زبانیں روکیں گے؟ کس کس کو توہین عدالت کو لگاؤ گے؟ جب نواز شریف نے جلسے میں سابق چیف جسٹس 5 جسٹس عمر عطا بندیال، آصف سعید کھوسا، ثاقب نثار اور دیگر ججوں کی چڑھائی اور کہا ہم ان کو اٹھا کے باہر پھینکیں گے، تو اس وقت تو عدلیہ نے ان کی توہین عدالت نہیں دی۔ فائد عیسیٰ کے بلے کا نشان چھیننا اور اپنی غلطیوں پر اس طرح بائسڈ ہونا 26ویں آئینی ترمیم میں ملک کے لیے جو ظلم کیا گیا ہے، اس کی تاریخ کا کوئی بھی ایسی مثال نہیں ملتی۔ ناظرین، جسٹس مندوہیل نے کہا ایسا نہیں کہ ہمیں سختی نہیں آتی، آپ سختی کریں۔ جب ارشد شریف کو اغوا کیا گیا تھا اس پہ 16 مقدمہ درج کیے گئے، زمین تنگ کی گئی تھی، کس نے 16 مقدمے درج کیے؟ کس نے پاکستان چھوڑنے پر مجبور کیا؟ کس نے اس کو دبئی نہیں رہنے دیا؟ کس نے کینیا میں قطر؟ عمران ریاض خان کو کس نے اغوا کروایا 4.5 ماہ؟ بلائیں آئی جی پنجاب کو، جب اس کا باپ روزانہ روتے ہوئے جاتا تھا، بتائیں، یہ پتہ کریں کہ سمیع ابراہیم کو صوبائی قومی دارالحکومت میں کس نے اغوا کیا؟ عارف حمید بھٹی، کاشف عباسی، حبیب اکرم، اکبر باجوہ، متی اللہ جان، جمیل فاروق اور صحافیوں کو کون ڈکٹیشن دیتا؟ یہ خبر چلانی ہے نہیں چلائی، پتہ کرائیں۔ اب ہمارے بھی جج ہیں، آپ سپریم کورٹ کے جج ہیں، ہم بھی آپ سے گزارش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہمیں سختی کرنی آتی ہے، ہمیں سختی آتی ہے۔ جسٹس مندوہیل بات ہی نہیں کرنے دے رہے، صبر سے سن لیں، بڑے دنوں سے دیکھ رہا ہوں آپ دوسروں کو بات نہیں کرنے دے رہے۔ حامد خان نے جواب نہیں، آپ بات ہی نہیں کرنے دے رہے، بڑے دنوں سے سن رہا ہوں، آپ کسی کو بات ہی نہیں کرنے دے رہے، ایسا لگ رہا ہے آپ کو فیصلہ کرنے کی جلدی ہے۔ آپ کے پاس، جسٹس صاحب نے جواب دیا، آپ کے پاس 5 منٹ رہ گئے ہیں، اس کے بعد آپ کو 1 سیکنڈ بھی نہیں دیا جائے گا۔ جسٹس مندوہیل، مخصوص نشستوں کی نشست کی نظر ثانی کیس کی لائیو سٹریمنگ کا مائک بند کر دیا گیا، اس قسم کی گفتگو ہوئی۔ مائنڈ یور لینگویج جسٹس مندوہیل، آپ میری زبان بند کر رہے ہیں۔ حامد خان، میں ادارے کی خاطر ماں کی فاتحہ چھوڑ کر آیا ہوں، اس سسٹم کو نہیں مانتے تو وکالت چھوڑ دیں۔ جسٹس مندوہیل، ناظرین، ایسا لگتا ہے کہ مخصوص رشتوں پہ آئینی بینچ کے سربراہ امین الدین نے کہا مخصوص رشتوں کا کیس اب 13 نہیں 10 رکنی بینچ ہی سنے گا، ایک جج چھوڑ گیا تو کوئی بات نہیں۔ حامد خان جیسے مندوہیل، تلخ جملوں کا تبادلہ، اس بینچ کی نظر ثانی سننے کا کوئی اختیار نہیں۔ حامد خان، آپ کا اعتراض نوٹ کر لیا ہے اور مسترد بھی کر دیا ہے جسٹس امین الدین، جائے ہم نہیں سنتے۔ اس قسم کی گفتگو آج تک کبھی بھی دنیا میں ہم نے روح زمین پہ، میں نے بھی کورٹ رپورٹنگ کی ہے، کبھی نہیں سنی۔ اس قسم کے جو مکالمے ہوئے، چند مکالمے میں نے آپ کے گوش گزار کیے۔ ناظرین، اس ملک میں کاش انصاف ہوتا، کاش ظلم کا راستہ روکتے۔ ہم کہتے تھے پٹواری ظلم کرتا ہے، پولیس کرتا ہے، وابٹا کرتی ہے، ایکسائز کرتے ہیں، جعلی مینڈیٹ بنتے ہیں، عدالتیں امید کی آخری کرن ہوتی ہیں۔ اگر وہاں سے بھی انصاف نہ ملے تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟
बैरिस्टर साद रसूल, जिसे दुनिया से निकाला गया, दुनिया में एक टॉक शो करते थे, उन्होंने कहा पीटीए को अगर लगता है कि फाइनेंशियल एमरजेंसी लग जाएगी तो लगने देते, लेकिन कहते कि हम इमरान खान के बगैर बजट पास नहीं करेंगे। पीटीआई की जेल से बाहर क़यादत बजट पास करके कंप्रोमाइज है। हाँ, अली अमीन गंडापुर, बैरिस्टर सैफ और बेशुमार, लाहौर में हाफिज फरद जो एमपी हुए हैं, बेशुमार लोग पीटीआई के मुताबिक कंप्रोमाइज्ड हैं। लेकिन जो जुल्म आज हुआ है ज़ियाउल हक के दौर में नहीं हुआ। क्या सहाफत पर कदगर नहीं? तमाम मीडिया, उसके डायरेक्टर न्यूज, सीईओ, प्रेसिडेंट हल्फन कहें वो अपनी मर्जी से सहाफत कर सकते हैं, अदलिया कहे वो इंसाफ कर सकती हैं। अवाम से जमहूरी हक छीन लिया गया है। जो खुद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अपोजिशन में एहतजाज करते रहे, आज उन्होंने एहतजाज करने वालों की जुबानें काटने, 26 नवंबर को गोलियां मारने, शेलिंग करने, एहतजाज के नाम पर पूरे पंजाब को, पाकिस्तान को सील करके सैकड़ों कंटेनर निकाल के जमहूरियत की तदफीन कर दी। काशिफ अब्बासी, हारून रशीद जैसे सीनियर मोस्ट, औरिया मकबूल जान, जफर खलाली, काशिफ अब्बासी, दीगर दर्जनों सहाफियों को नौकरियों से निकलवा कर हम कौन सी अदालतों में जाएं? हम किससे इंसाफ मांगे? ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट हमारी है, लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग अपनी मर्जी के क्लिप ऊपर भेज देते हैं और सहाफियों के खिलाफ या जजों के टेलीफोन टेप करते हैं, तो हम किससे शिकायत करें? अदलिया हमारी है, लेकिन इख्तियारात से तजावज़ करने वाले जब तक सरकारी अफसर रहेंगे, किसी भी महकमे में, वापडा हो, पुलिस हो, एफआई हो या सहाफ़ी, इख्तियारात से तजावज़ करने वालों का एहतसाब नहीं होगा, जुल्म बढ़ता रहेगा और ये अवाम जुल्म की चक्की में पीस पीस के एक दिन गुलामों की तरह कब्रिस्तान में जा सोएगी। पाकिस्तान लगता है कायदे आज़म ने जिंदा अवाम का पाकिस्तान बनाया था, लेकिन हम पूरे कुछ लोग ताकतवर और ये मौजूदा हुक्मरान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, एमक्यू, मौलाना फजल रहमान और कुछ इनके हमायती लोग, शायद बादी नजर में वो चाहते हैं पूरी कौम कब्रिस्तान बन जाए, कोई जिंदा आवाज ना निकले, हुकूमत से इख्तलाफ ना करे, ताकतवरों की इंसानी हकूक की जो सलब कर रहे हैं, पामाली करें, उस पर आवाज ना उठाए। आवाज तो उठती रहेगी, सवाल तो उठता रहेगा। आप जुल्म करते रहें, हम अल्लाह पर तवक्कल करके जद्दोजहद करते रहेंगे और हर पाकिस्तानी करेगा, चाहे मुस्लिम लीग में भी अच्छे हैं, पीपल्स पार्टी में हैं, लेकिन चंद गंदे लोगों की वजह से पूरे मुल्क को बदबू अदा ना करो। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।